سن عمل آشن بر بعد گمز رب دفن انده بتا مالو کم تون زامل گشن زای سوره حجرات از من رب ایج نام اللہ در فو اسواد کم فو کا سو دن نبی ایو نبی سن جو سی آبو آواز نبڑو یو نبی سن آوازی اور کے ادب کریو ادب کریو نبی سن بارگاہ مز کیا کریو ادب کریو تعظیم کریو آواز میں بڑھائیو آواز میں بڑھائیو نبی سن جیسا آواز ایمی آواز ہر میں بڑھائیو آواز خیال خیال نبی سن خدا یا سنی تی پسند گزن نبی سن کان کلام بڑھائی نبی سن آواز ہر آواز یہ تو نبی کلام چو کرن ات کلام از وجو وائس کا زچ آواز کا زچ ایمی آواز ہر ما بنایو پرین آوازیم دھائیو بون رب دبن انتا بتا مالکم اگر تو یہ گلتی کرو اگر نبی سن آوازی ہر بولو بولو سری بجو اگر نبی سن آوازی ہر یہ کمن ون نبی سب نین صحابن سانی چند کا تھی اچن کوئی نہیں مجھ صحابہ رسول انی ون ون اگر آواز بڑھو تو ہز عمل کر بزائی انتا بتا کریمس عمل سنو بزائی کر کریمس نماز پڑھو کریم پجمس نماز آئے کریمس عمل سنو برباد کر ولیکن لا تشعرون مگر تو ایسی مصیبت یہ تو ایسی من شعور ہے روز بے ادبی سے چگڑنیت گسن کیا ختم یہ ایسی پانی کی من مجھس توحید بنا مگر امیس آج نے پگرے دارا امیس آج مخلوم دروت وقت مدر کی نہیں مانس مگر امیس آج نے پھیکرے یاس پانے کی گانر پانر پان توحید وائلے اس لیتا بے عدبی موجود امیس آج نے شعور روزن یاس نماز دیش پڑھنی ماشن زائی گسن یاس حاج دی کرنی ماشن یاس زکاة دیون یاس یاس عبادات دی کرن یاس یاس بظاہر بڑ مومن بنیوم مگر رب دبن یہ سوری یاس میں سنمت برباد کری زائی کری ولیک اللہ تشرور مگر گستہ کیت بیاد بھی موجود آئیس نے میں سے شعور رود موت کی میں کیا کر یلی ہماری نام اعمال اس کا خالی ہوگا اور اب آئیے اس نے تیزہ نماز پر ہم کد گئے ارے نادان بیاد بھی کی وجہ سے تیرا شعور ختم ہو گیا تھا تیرے سارے اعمال میں نے برباد کر ڈالے یادہ بیاد بنچی سزا شعور ختم خدا جب دین لیتا ہے عقلے چھین لیتا ہے خدا جن کو اسی دین چنیو نازن امیش بڑا عقل نہیں بن امیش روزن پتا بکیوشس منن بکیوشس کار اس پانی کی منن بشوش ترحید من ایم ایک پروب گو میں ہوتر بھائی چھوز کہتا ہے کستان چھو یہ کہ ایم کھلی پی ویل پی چال آسن چالن یہ موبائل ان پر کستان چھو پانی کین توحید وانن مگر کارن چھس بابا نصیب دین گرجی سب نیس ارسس مخالپت پچھو سی بولن ایش دبن ہے دمائل کرن وانیا یہ ہوتا ہی ٹھیک ہی ہوتا ہی گو میں ٹھیک ہی بہت کارن ہوئی نصیب پچھو آگے دمائل کرن وانیا دمائل ہے کئی خدا میں تو خدا آیا یہ ہوئی چاہتا ہوئی خدا آیا چاہ دمائل کرن وانیا سبحان اللہ سبحان اللہ میں شروع گیا ٹائم بکولا موبائل بو بوزنا ہوتا ہے تو بھائی من سمجھدار نے تم پانے فکری یم کم خوشک مولوی چی یہ من شعور ختم گوچ شعور یا مکلیو یہ شکانک سزا باب نصیب دینی گئی جو سید بیاد بھی من سزا چمہر اولیاء چمہر الہی چکہر اولیاء چکہر الہی کچھا سمجھے من اس ماچی زیادہ توحید ایک دم دی من مگر یوت لفظ نیر نے سائن دی انزو ہی انشاءاللہ رحمہ کبھی نہیں کبھی نہیں نکلے گا کیسے ارے ہم عدب والے مصطفیٰ کے عدب والے غلام ہیں ماشاءاللہ سنیوں کی زبان محفوظ ہے ہونچی ہونچی زبان لکھا دو عاشقان رسول کے الفاظ محفوظ ہے ان کے جذبات محفوظ ہے ڈاک مولوی شوانن دبن یہ کرن یہ نا سلطان سے ہو یہ من ختم وطم پڑھنے ہوت کیا ہمسی کیا ہمسی کیا کہہ شو تل کیا معاذ اللہ من غضب اللہ نعوذ باللہ تل کیا حسین کیا پاگل تھے انہوں نے اپنے سر کو نیزے پہ چڑھایا حسین کیا پاگل تھے انہوں نے اپنے سر کو نیزے پہ چڑھایا حسین کو پاگل کہنا استغفراللہ استغفراللہ تو اس وقت سہری ہے اوے موجود دو پھول یہ زبان محفوظ تھا انہیں خاطر چھو عدب رسول تا عدب اولیاء ضرور تا
بہرحال میانے عزیزا میانے بزرگو یلی وہیں ابلیس گو گمراہ یلی وہیں گمراہ گو یلی وہیں مردود بنیو ایم دو برا بزرگا با وہیں دی میں محلت بس سجن لب درمز بنیو زیری کیا جم محلت دی وہیں لاغوی انہم اجمائین چوئن بند کرک مہیں بو گمراہ یم ڈالک بو ودونش یہاں زاکل کرب برباد یہاں ظاہرو باجن کرب برباد اڑ بناوک بد عمل اڑ بناوک بد عقید شباش بس بس سری میں جواب اڑ بناوک بد عمل اڑ بناوک بد عقید خدا بچائیں اس دشوے میں اشارہ نش بد عملی نش تے بچائیں بد عقیدگی نش تے بچائیں یم بد عمل بنے بنے مز بنے شرائب بنے چور بنے لنڈ بنے لفنگ بنے بے حیا بنے اللہ اکبر یم بنے وفادار کمس شیطانس مگر گنجائش چک اگر جکن اگر توب کرن واپس یم رب العالمین دپن چھ بہ دمو معافی مگر یم بے ادب نبی اس بنن یم نبی سن بے ادب بنن رب دپن ان بے ادبوں کو کبھی میں معاف نہیں کروں گا ان کی توبہ ہی نہیں ہے یہ جو بے ادب ہوتے ہیں ان کو واجب القتل ہے یہ واجب القتل ہے ان کی توبہ نہیں چلے گی یم گستاخ بنے رسول کریم اس تو میانے عزیز و میانے بزرگو رب العالمین سن